میں شیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. جناب ملک شوکت صاحب کو یہ عظیم الشان یہ محبتوں بھری نورانی محفل سجانے پر میں تہہ دل سے ان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں اور دعا گو ہوں کہ اللہ پاک ان کی یہ سعی اپنی بارگاہ عالیہ میں قبول و منظور فرمائے. اور اپنی حاضری مختصر پیش کروں گا کہ علامہ صاحب کا خطاب ہے اور مہمان یہاں پر بیٹھے ہیں. دوست یار احباب مجھے جانتے ہیں, ہم حاضری اپنی پیش کرتے رہتے ہیں محافل میں. اللہم صل علی سیدنا محمد, اللہم صل علی سیدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد. نعتاں دا خزینہ فقیران دی کما, نعتاں دا خزینہ فقیران دی کمائی, کہ دن حشر دے کم آسیے ہو مد حسن.